نعت پاک کا مطلع بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ مزمل مدثر یاسی طہٰ روشن ہے، وصف عمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے۔ مزمل مدثر یاسی طہٰ روشن ہے، وصف عمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے۔ مزمل مدثر یاسی طہٰ روشن ہے، وصف عمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے۔ مزمل مدثر یاسی طہٰ روشن ہے، بھیج درود پاک نبی پر اے ایمان والو، بھیج درود پاک نبی پر اے ایمان والو۔ بھیجا ہوا رب اکبر کا، بھیجا ہوا رب اکبر کا، بھیجا ہوا رب اکبر کا، بھیجا ہوا رب اکبر کا تحفہ روشن ہے۔ مزمل مدثر یاسی طہٰ روشن ہے، وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے۔ مزمل مدثر یاسی طہٰ روشن ہے، امی بنا کے رب نے بھیجا، علم لدنی ہے بخشا۔ امی بنا، یہ پیشکش ہے درگیش سائنڈ سینٹر کی۔ نبیوں کی بخشی ہے امامت، قرب میں اپنے بلوایا۔ نبیوں کی بخشی ہے امامت، قرب میں اپنے بلوایا، قرب میں اپنے بلوایا۔ آپ کی رفعت کا کیا کہنا، شان مقدس بھی ہے رفانا، شان مقدس بھی ہے رفانا۔ یوں عذبا و نجم ہے دندا، آنکھیں ہیں مازا، یوں عذبا و نجم ہے دندا، شمس سے روے انوارے و شمس سے روے، انوارے و شمس سے روے، انوارے و شمس سے روے، زیبا روشن ہے۔ مزمل سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، یاسی طہٰ روشن ہے، وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے۔ نام نبی بھی نام خدا کے ساکت فلک لکھا، نام نبی بھی نام خدا کے ساتھ فلک پر ہے لکھا۔ بعد خدا مخلوق میں سب سے برتر بالا ہے رتبہ، بعد خدا مخلوق میں سب سے برتر بالا ہے رتبہ، برتر بالا ہے رتبہ۔ دست قدرت نے ہے سوارا، شکل بشر میں نور سراپا، شکل بشر میں نور سراپا۔ پشت پہ مہر نبوت، سر پہ تاج شفاعت کا، پشت پہ مہر نبوت، سر پہ تاج شفاعت کا۔ دونوں جہاں میں آمن تیرا، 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 بچا روشن ہے۔ مزمل مدثر یاسی طہٰ روشن ہے، وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے۔ سیاسی طہٰ روشن ہے،
کر نہ سکے گا کوئی بھی کافر اب تو زیارت کعبے کی، کر نہ سکے گا کوئی بھی کافر اب تو زیارت کعبے کی، ان کی حدیں بتلا دی نبی نے کر کے طہارت کعبے کی، ان کی حدیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت فیضان حضور حافظ ملت فیضان حضور حافظ ملت سبحان اللہ کا پیغام دیا ہے رحمت اپنی عام کیا ہے رحمت، یہ پیشکش ہے درگیس ساؤنڈ سینٹر کی، سبحان اللہ ہو گئی تکمیل دین حق شہ نے فرمایا، ہو گئی تکمیل دین حق شہ نے فرمایا، آخری حج اکمل تو لکم کا، آخری حج اکمل تو لکم کا، آخری حج اکمل تو لکم کا، آخری حج اکمل تو لکم کا خطبہ روشن ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ حضرات بھی سبحان اللہ کہتے رہے، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے، مزمل مدثر یاسیتا روشن ہے، کہنے لگے یہ اہل فلک بھی صبر بلالی کیا کہنا، کہنے لگے یہ اہل فلک بھی صبر بلالی کیا کہنا، چور بدن ہے زخم سے ان کا لب پہ عہد کا ہے جملہ، چور بدن ہے زخم سے ان کا لب پہ عہد کا ہے جملہ، لب پہ عہد کا ہے جور جفائے دشمن ایمان، مل گیا خاک میں ہو کے پشیما، مل سبحان اللہ سبحان اللہ خاک میں ہو کے پشیما، جذبہ ایمانی پر ان کے رحمت ہے صدقے، جذبہ ایمانی پر ان کے رحمت ہے صدقے، دل میں عشق نبی ہوٹوں پر، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، سیتا روشن ہے وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے، مزمل مدثر یا سیتا روشن ہے، جنگ کا جب اعلان سنا تو جوش ایمانی بھڑکا، جنگ کا جب اعلان سنا تو جوش چھوڑ چلے ایک شب کی دلہن کو غسل طہارت بھی نہ کیا، چھوڑ چلے ایک شب کی دلہن کو غسل طہارت بھی نہ کیا، غسل طہارت بھی نہ کیا، حضرت حنظلہ لرن میں جا کے پائی شہادت فضل خدا سے، پائی شہادت فضل خدا سے، غسل دیا میت کو ان کی آنکھ ملائک نے، غسل دیا میت کو ان کی آنکھ ملائک نے، شہداء اسلام میں ان کا، شہداء اسلام میں ان کا، شہداء اسلام میں ان کا، شہداء اسلام میں ان کا رتبہ روشن ہے، مزمل مدثر یا سیتا روشن ہے وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے، مزمل مدثر یا سیتا روشن ہے، ان کی صداقت ان کی عدالت ہے دنیا میں لاسانی، ان کی صداقت ان کی عدالت ہے دنیا میں لاسانی،
وجود و سخا میں شجاعت میں ہے پنہا جو شیرو آنے جود و سخا میں شجاعت میں ہے پنہا جو شیرو آنے پنہا جو شیرو آنے ہیں چاروں ایسار کے خوگر محرم راز فخر محرم راز فخر پیمبر صدیق و فاروق غنی ہو یا شیر داور صدیق و فاروق غنی ہو یا شیر داور معمار دین و ملت کا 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 اسوہ روشن ہے سبحان اللہ سبحان اللہ روشن ہے وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے مزمل مدثر یاسی تاہا روشن ہے بیعت فاسق کو ٹھکرایا فاطمہ بی کے پالے ہیں بیعت فاسق کو ٹھکرایا قلب شہر والا کے ہیں ٹکڑا دین و شریعت والے ہیں قلب شہر والا کے ہیں ٹکڑا دین و شریعت والے ہیں دین و شریعت والے ہیں جن پر ہے قربان عبادت جن کی شہادت رش کے شہادت جن کی شہادت رش کے شہادت عالم تشن لبی میں کیا جو تیر کے سائے میں عالم تشن لبی میں کیا جو تیر کے سائے میں آج بھی ابن حیدر کا وہ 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 سجدہ روشن ہے مزمل مدثر یاسی تاہا روشن ہے وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے مزمل مدثر یاسی تاہا روشن ہے ہاں حضرات دعا کے ساتھ مقطع ملاحظہ فرمائیں ارشاد ہو ارشاد قسمت کو چمکانے والے میری بھی قسمت چمکا دے قسمت کو چمکانے والے میری بھی قسمت چمکا دے کر لے قبول دعائے مولا سرور عالم کے صدقے کر لے قبول دعائے مولا سرور عالم کے صدقے سرور عالم کے صدقے کاش کی اذن حضوری پائے سر کے بل ہم دم بھی جائے سر کے بل ہم دم بھی جائے لرزیدہ ہوٹوں پہ سجا کے تحفہ درودوں کا لرزیدہ ہوٹوں پہ سجا کے تحفہ درودوں کا دیکھ لے شاہ فتحا کا جو دیکھ روشن ہے مزمل مدثر یاسی تاہا روشن ہے وصف حمیدہ سے قرآن کا پارا روشن ہے مزمل مدثر یاسی تاہا روشن ہے بھیج درود پاک نبی پر اے ایمان والو بھیجا ہوا رب اکبر